www.attableek.com, the reviver of Iman. Alhamdulillah, wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina astafa. Amma ba'd, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, qu anfusakum wa ahlikum nara. Sadaqallahu al-azim. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. أو كما قال صلى الله عليه وسلم صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. بھائیو دوستو بزرگو عزیزو, اللہ رب العزت نے ہم تمام کو دین اسلام عطا فرمایا ہے, اور یہ اسلام جو دین ہمیں عطا فرمایا گیا ہے وہ ایک کامل اور مکمل دین ہے. یہ دین اسلام ہمیں زندگی کے ہر ہر لمحے کے اندر ہماری رہنمائی فرماتا ہے. ماں کی گود سے لے کر قبر کی گود میں جانے تک دین اسلام ہماری رہنمائی فرماتا ہے. خوشی کیسے منانی ہے یہ بھی اسلام بتاتا ہے, غمی کیسے منانی ہے یہ بھی اسلام بتاتا ہے, لوگوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے یہ بھی اسلام بتاتا ہے, اور گھر کے اندر گھر والوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے یہ بھی اسلام بتاتا ہے. اور خود اللہ رب العزت نے اپنے کلام پاک میں اس دین کے بارے میں اور اس اسلام کے بارے میں اس کے مکمل ہونے کا اعلان کر دیا. اللہ نے فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا, کہ آج میں نے تم پر دین کو مکمل کر دیا. مفسرین فرماتے ہیں کہ یہ جو دین, یہ اتنا بڑا انعام اللہ نے ہمیں دیا, اس سے پہلے کسی بھی امت کو یہ انعام نہیں دیا گیا تھا کہ ان کا دین مکمل ہو, یہ اس سے پہلے کسی امت میں نہیں تھا. یہ اعلان ہمارے, میرے اور آپ کے اس امت محمدیہ کے لیے ہے. تو دین ہمارے اوپر مکمل ہو گیا, اور دین میں ہر بات اللہ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں واضح طور پر بتلا دی. خوشی کیسے منانا یہ بھی بتلا دیا, غمی کیسے منانا یہ بھی بتلا دیا. صحیح بخاری شریف کی روایت ہے, امام بخاری اس کو بہت سی جگہ پر ایک ہی روایت کو الگ الفاظ کے ساتھ لائے ہیں, کہ یہود نے ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ اگر تم پر, یعنی انکم تقرؤون آیتن, تم اپنے کلام پاک میں ایک ایسی آیت پڑھتے ہو, لو نزلت فینا, اگر وہ ہمارے اوپر نازل ہوتی, لاتخذناها عیدا, ہم اس دن کو عید مناتے. یہ آیت تمہارے قرآن میں ایک ایسی ہے کہ اگر ہم پر اتری ہوتی ہم تو اس کو عید مناتے, اتنی خوشی کی آیت ہے یہ. حضرت عمر نے فرمایا کہ انی لعالم, میں زیادہ جانتا ہوں کہ یہ آیت کہاں اتری اور کون سے وقت میں اتری اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کہاں تھے, یہ سب میں جانتا ہوں. کہا کہ یہ آیت عرفہ کے اندر اتری, اور کہا کہ جمعہ کا دین تھا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہاں عرفہ کے اندر تھے, ہم سب وہاں پر وقوف میں تھے. تو کہا کہ اس وقت یہ آیت الیوم اکملت لکم اتری. محدثین نے عجیب بات کہی کہ دیکھو سوال کرنے والے یہود نے کیا کہا کہ اگر ہم پر اتری ہوتی تو ہم تو اس کو خوشی اور عید کا دن بنا لیتے, حضرت عمر نے کب اتری وہ بتا دیا. اس کی وجہ بتلا دی, گویا کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ یہ بتلانا چاہتے ہیں کہ تم تو اپنی طرف سے خوشی منا دے, کہ بھائی ہم پر اترتی تو ہم خوشی مناتے اپنی طرف سے. کہا کہ اللہ رب العزت نے تو ہمارے لیے پہلے سے خوشی کے دن تعین کر دیا تھا اور اسی دن اتارا. ایک تو جمعہ کا دن تھا, جمعہ کا دن ہفتے کی عید کہلاتی ہے, اور ساتھ میں وہ عرفہ کا دن تھا, نویں ذی الحجہ, جس دن حاجی عرفہ کے اندر تھے عید سے اگلے والا, گویا کہ وہ بھی عید کا دن ہے. تو گویا کہ دو دو عید جمع تھی اس دن اللہ نے اس آیت کو اتارا. تو تم تو اپنی طرف سے عید بناتے, اپنی طرف سے عید کو گھڑتے, ہمارے اللہ نے تو دو دو دن کے عید کے وقت میں آیت کو اتارا. گویا کہ حضرت عمر یوں کہنا چاہتے ہیں کہ تم تو بھائی اپنے خود اپنی چاہت سے عید مناتے, ہمارے رب نے تو ہمارے لیے عید اور خوشی کا موقع پہلے سے طے کر رکھا ہے. حدیث میں جیسے کہا فرمایا ان لکل قوم عید وہذا عیدنا, کہا کہ ہر قوم کا کوئی خوشی کا دن ہوتا ہے جس دن وہ خوشی مناتے ہیں. کہا کہ ہذا عیدنا, یہ دو دن ہیں, عید الفطر اور عید الاضحیٰ, یہ ہمارے خوشی کے دن ہیں. پتا چلا کہ بھائی خوشی کے دن بھی شریعت نے پہلے سے طے کر رکھے, ہمیں اپنی طرف سے خوشی کا کوئی دن بنانے کی بھی ضرورت نہیں اور دوسروں کے خوشی کے دنوں میں شریک ہونے کی بھی ضرورت نہیں. تو ایک بات پہلی یہ سمجھو, مجھے آپ کو اور کوئی بات کہنی ہے اس سے پہلے کچھ باتیں سمجھانی ہے. تو ایک بات تو یہ ہوئی جیسے کہ یہ روایت سے پتا چلا کہ بھائی خوشی کے دن بھی ہمارے لیے پہلے سے طے ہے, ہمیں اپنی طرف سے ان دو دنوں کے علاوہ کوئی اور خوشی کا دن بنانے کی ضرورت نہیں ہے, اور نہ ہمیں دوسروں کے خوشی کے دنوں میں شریک ہونے کی ضرورت ہے. ہمارے لیے دو عید جو ہے, جو دو خوشی کے دن اللہ نے خود طے کر رکھے ہیں, شریعت نے بتایا ہے, اس کے علاوہ اور کوئی تیسری عید بنانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک بات تو یہ, اب دوسری بات یہ سمجھو
یہ جب جماعت مشروع ہوئی, نماز کے لیے جب جماعت کی مشروعیت ہوئی تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو جمع فرمایا اور مشورہ کیا کہ بھائی لوگوں کو جماعت کے لیے کیسے بلایا جائے. ابھی اذان نازل نہیں ہوئی تھی کہ بھائی لوگوں کو جماعت کے لیے جمع کرنا ہے ہمیں, ظہر کا وقت آیا تو ظہر کے لیے, عصر کا, جماعت کے لیے جمع کرنا ہے تو کیسے بلایا جائے. بخاری شریف میں کتاب الاذہار میں روایت موجود ہے, کسی صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ناقوس بجایا جائے, ایک قسم کا میوزک دھتورا جس کو کہا جائے. کسی نے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا ذاک النصارى, یہ تو نصارہ کا طریقہ ہے کہ وہ اپنی عبادت کے لیے ایسا بجاتے ہیں. کسی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوک بجایا جائے, یہ بھی ایک ایسا اس زمانے کا آلہ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ نہیں, یہ ذاک للیہود, یہ یہود کا طریقہ ہے. کسی صاحب نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول جب نماز کا وقت آئے جماعت کا تو ہم کیا کہ آگ جلا دیں تاکہ لوگ آگ کو دیکھ لے اور سمجھ جائے کہ اب نماز کا وقت ہو گیا, چلو جماعت کے لیے جانا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا ذاک للمجوس, یہ تو پارسیوں کا طریقہ ہے کہ وہ اپنی عبادتوں کے اندر ہمیشہ آگ جلاتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر طریقے کی تردید کر دی, حالانکہ ضرورت بہت تھی, لوگوں کو جمع کرنے کا مسئلہ تھا. اور اخیر میں روایت لمبی ہے, اور اخیر میں اذان کی مشروعیت ہوئی, اللہ نے اذان کو صحابہ کے دلوں میں ڈالا اور پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشورہ ہوا اور اذان اللہ کی طرف سے طے ہو گئی. اب دیکھو حضرت شیخ رحمۃ اللہ علیہ اس روایت پر ایک عجیب بات کہتے ہیں کہ دیکھو لوگوں کو بلانا تھا کس کے لیے, نماز کی جماعت کے لیے, اور ایک دین کا مسئلہ تھا اور بہت سخت ضرورت تھی کہ بھائی جماعت کے لیے لوگوں کو جمع کرنا ہے تو کون سا طریقہ اختیار کیا جائے. صحابہ الگ الگ طریقے بتلا رہے ہیں لیکن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر طریقے کو نہ کہہ رہے اور کہہ رہے کہ یہ طریقہ اس قوم کا ہے, یہ طریقہ اس قوم کا ہے, یہ طریقہ اس قوم کا ہے. سخت ضرورت ہونے کے باوجود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز کی جماعت کے لیے لوگوں کو بلانے کے جو طریقے صحابہ کہہ رہے تھے ان کو نہ کہہ دیا. اس کی وجہ یہ بتلائی کہ ان میں دوسری قوموں کے ساتھ مشابہت ہو رہی ہے. تو ذرا غور کرنے کی بات ہے کہ دین کا مسئلہ تھا, نماز کا مسئلہ تھا, نماز کے لیے لوگوں کو جمع کرنا تھا, تو اس وقت میں بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم غیر قوموں کے ساتھ مشابہت اور ان کے ساتھ یعنی ایک دم برابری ہو جائے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور شریعت یہ پسند نہیں کرتے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کہہ دیا کہ یہ تو غیروں کا طریقہ ہے, وہ بجانا اور آگ جلانا یہ غیروں کا طریقہ ہے. دین کی سخت ضرورت ہونے کے باوجود نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غیروں کی مشابہت ہو اس وجہ سے ان طریقوں کو چھوڑ دیا. تو بھائی جہاں دین کا مسئلہ نہیں ہے اور جو دنیا کے مسئلے ہیں ان چیزوں میں غیروں کی مشابہت کو شریعت کیسے جائز قرار دے سکتی ہے, اور وہ کتنا بڑا گناہ ہوگا. یہاں تو دین کا مسئلہ تھا پھر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ کہہ دیا کہ نہیں یہ تو ان کا طریقہ. یہ اسی لیے ہم جانتے ہیں عاشورہ کے روزے رکھتے ہیں, محرم گزرا ہم نے رکھے ہوں گے بہت سے ہوں گے, کہ بھائی عاشورہ کے روزے کیا ہے کہ بھائی دو روزے رکھے جائیں گے, 9-10 یا 10-11. کیوں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ یہود 10ویں محرم کے دن روزہ رکھتے ہیں تو ہم ان کی مخالفت میں, وہ ایک دن رکھتے ہم 2 دن رکھیں گے, وہ 10 کو رکھتے تو ہم یا 9 اور 10 دو رکھیں گے یا 10 اور 11 دو رکھیں گے. روزے کا مسئلہ ہے, روزے میں بھی یہود کے ساتھ مشابہت ہو یہ اسلام گوارا نہیں کرتا اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم گوارا نہیں کرتے. تو بھائی سمجھ میں آیا کہ بھائی جب دین کا مسئلہ ہے اس میں بھی مشابہت گوارا نہیں شریعت میں, تو جو دین کا مسئلہ نہیں ہے ان چیزوں کے اندر تو کیسے شریعت گوارا کر سکتی ہے, اور اس کا گناہ کتنا خطرناک ہوگا. تو حدیث پاک میں فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہم, جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا, جو جس قوم کے طریقوں کو اپنائے گا, اس کا حشر قیامت میں انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا. یہ خطرناک بات ہے. تو یہ دو باتیں آپ کو سمجھانی تھی. ایک بات تو یہ کہ بھائی خوشی منانے کے دن اللہ نے پہلے سے طے کر رکھے, ہمیں اپنی طرف سے کوئی خوشی کا دن بتانے کی بنانے کی اور دوسری کی خوشی کے شریک ہونے کی ضرورت نہیں. دوسری بات کہ بھائی شریعت دوسری قوموں کی مشابہت کو پسند نہیں کرتی ہے. یہ دو بات سمجھے. اب اصل بات سمجھو جس کے لیے مجھے بلایا گیا ہے کہ دیکھو اب آج 11ویں تاریخ ہے, 10ویں تاریخ ہے, اور 2-4 دنوں کے اندر مکر سنکرانتی اور پتنگ چگا رہے ہیں, اور اس دن زیادہ چگائیں گے, اور اس کو کیا ہے مکر سنکرانتی اور اترائن منایا جائے گا. تو بھائی اب پہلی دو باتیں ذہن میں رکھ کر اب اگلی بات کو سنو کہ اس کی حقیقت کیا ہے. پہلے تو یہ سمجھنے کی بات ہے. دیکھو ہمارے یہاں تو 14 جنوری کو پتنگ اترائن منایا جاتا ہے, لیکن ہمارے صوبے, ہمارے اسٹیٹ کے علاوہ دوسرے اسٹیٹوں کے اندر, دوسرے ملکوں کے اندر, جیسے پاکستان ہے ان جگہوں کے اندر, وہ جو ہے وہ بسنت پنچمی, جس کو ہم وسنت پنچمی کیلنڈر کہتا ہے, اس دن وہ لوگ پتنگ کا دن مناتے ہیں. ہمارے یہاں 14 جنوری ہے, یہ صرف گجرات کے اور کچھ علاقوں میں ہے, ورنہ اکثر جگہ کے اندر لوگ وسنت پنچمی جو ان کا تہوار ہے جو فروری کے پہلے ویک میں ہے اس دن پتنگ چگاتے ہیں. تو یہ وسنت پنچمی جس کو اردو میں بسنت کہا جاتا ہے, تو یہ بسنت کی حقیقت کیا ہے وہ پہلے سمجھو. تو اسلام کے ایک قابل قدر مورخ گزرے ہیں اور جو بہت بڑے سائنٹسٹ بھی تھے,
उनका नाम है डॉक्टर अबू रैहान अल बैरूनी। वो आज से तकरीबन 1000 साल पहले गुजरे हैं। 1000 साल पहले उन्होंने हिंदुस्तान का सफर किया था और हिंदुस्तान के लोगों को देखा था, उनके साथ रहे थे, अलग अलग कौम के अलग अलग लोगों को मिले थे। उन सब के बाद उन्होंने एक पूरा अपना सफरनामा लिखा कि भाई मैंने ये सफर में क्या देखा, क्या किया। उनके किताब का नाम मशहूर है किताबुल हिंद। उन्होंने अरबी में किताब लिखी किताबुल हिंद। उसके बाद उन्होंने पूरा सफरनामा जमा कर दिया। उसके बाद वहां पर एक 76 नंबर का एक चैप्टर बनाया है उन्होंने उस किताब के अंदर। उसमें लिखा है कि ईदेन और खुशी के दिन, जो मैं हिंदुस्तान में गया वहां मैंने ईद के दिन भी देखे और दूसरे खुशी के दिन भी देखे, तो कौन सी दिन कौन सा था, कौन से दिन में कौन कौन सी कौन खुशी मनाती थी। उसके अंदर बसंत का नाम भी लिखा है कि बसंत नाम का एक त्यौहार है जो हिंदू लोग मनाते हैं और उस दिन वो क्या है, ईद और खुशी का दिन मनाते हैं और उस दिन वो ब्राह्मणों को और अपने पंडितों को खाना खिलाते हैं और अपने जो भगवान है देवता है उनको नजर चढ़ाते हैं। ये आज से तकरीबन 1000 साल पहले वो लिख कर गए। तो इससे क्या पता चला भाई, ये जो त्यौहार है बसंत का और जिसको वसंत पंचमी कहते हैं, जिस दिन आमतौर पर अक्सर जगह पतंग चगाया जाता है, तो वो हमारा त्यौहार नहीं हो सकता। ये तो इनका त्यौहार है और उस दिन वो क्या है, तो उनका अकीदा जुड़ा हुआ है। और विकिपीडिया एक साइड है जो हर चीज वहां पर आप लिखोगे, अभी भी इंटरनेट जानने वाले कि वहां लिखेंगे वसंत पंचमी तो वो पूरी तारीख आ जाएगी कि भाई वसंत पंचमी क्या है। उसमें लिखा कि उस दिन हिंदू लोगों का ये त्यौहार है और वो उस दिन अपनी जो इल्म नॉलेज शिक्षण की देवी है सरस्वती जिसको कहते हैं, उस दिन वो लोग सरस्वती की पूजा करते हैं। देखो हमारा फेल कहां ले जा रहा है हमें वो समझने की बात है। खुलासा कलाम क्या हुआ कि भाई ये हमारा त्यौहार नहीं है, मुसलमानों का नहीं है, ये तो गैर कौमों का है और उनका अकीदा इसके साथ जुड़ा हुआ है। और ये पूरी तारीख से एक बात पता चली आपके ध्यान में, एक बात आ रही, इसमें पतंग का जिक्र कहीं नहीं आया। ये तो वसंत पंचमी क्यों मनाते हैं और कब मनाते हैं उसका जिक्र आया, तो ये 1000 साल पहले की बात है ये तो। अब भाई इसके साथ पतंग शुरू में, पतंग और मकर संक्रांति और वसंत पंचमी का कोई ताल्लुक नहीं था, तो ये पतंग कहां से जुड़ा ये भी एक समझने की बात है। खुद उन्हीं के एक मौर्य गुजरे हैं जिन्होंने इतिहास लिखा, इतिहासकार, जिसका नाम है डॉक्टर बीएस नज्जार। वो अपनी किताब, उन्होंने किताब लिखी है इसका नाम है पंजाब अंडर मुगल, अंडर द मुगल लास्ट मुगल एम्पायर, ऐसा ही कुछ नाम है कि पंजाब जो मुल्क सूबा है वो आखिरी मुगल बादशाहों के दौर में कैसा था, पंजाब अंडर लेटर मुगल उसका नाम है। उसके अंदर वो लिखते हैं कि 17वीं सदी के अंदर कहां के तकरीबन शायद 1734 का जमाना था करीब करीब का, उस वक्त में जो पंजाब, उस वक्त तो पूरा हिंदुस्तान एक था, तो उस वक्त वहां पर पंजाब के इलाकों के अंदर में एक गुस्ताख रसूल, जिसका नाम भी उन्होंने लिखा है हुकूमत राय या और कोई नाम लिखा है, बहुत जन अलग नाम लिखा है, उन्होंने हुकूमत राय नाम लिखा है, उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में और हजरत फातिमा रजी अल्लाह अन्हा की शान में गुस्ताखाना कलिमात कहे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन की, उसने हजरत फातिमा की उसने तौहीन की, क्योंकि उस वक्त मुगल बादशाह थे और मुसलमानों का जमाना था। जकरिया खान उस वक्त उस सूबे का गवर्नर था, उसको सामने वाक्य आया कि एक आदमी, एक लड़का है जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी कर रहा है और हजरत फातिमा की शान में गुस्ताखी कर रहा है, उसको पकड़ाया गया और उसके बाद उसको कोड़े मारे गए और उसको सजाए मौत दी गई। अब सजाए मौत क्यों दी गई, उसने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में नाजेबा कलिमात कहे थे। अब जो नॉन मुस्लिम थे, उसकी बिरादरी वाले जो लोग थे, जिस दिन फांसी दी गई वो वसंत पंचमी वाला दिन था, जो कौन सा दिन था, जो वसंत पंचमी की तारीख में पहले बयान कर चुका हूं, वो उसी दिन उसको फांसी दी गई। अब क्या हुआ, उसके बाद जब जो लोग इसके अंदर शामिल थे तो गैर मुस्लिमों ने उन तमाम को मार डाला और जब उनका हुकूमत पर गलबा हुआ और उन लोगों ने जब फतह कर लिया रणजीत सिंह वगैरह ने, तो उस वक्त उन्होंने क्या किया कि वहां उसकी समाधि, जहां उसको फांसी दी गई थी वहां उसकी एक समाधि बनाई जो आज भी वहां लाहौर में मौजूद है, और उसकी फांसी की जगह के अंदर जहां उसकी समाधि थी उस जगह के अंदर उन लोगों ने मेला लगाना शुरू कर दिया। हर साल जब भी वो वसंत पंचमी का दिन आता उस वक्त वो मेला लगाते और वहां वो लोग पतंग चगाना शुरू कर दिया। तो अब ये वसंत और पतंग मिल गए, मकर संक्रांति और पतंग और वसंत पंचमी और पतंग इस तरह मिले। अब क्या हुआ, बस वहां से चल पड़ा ये सिलसिला। तो हर साल आज भी वहां ये जब भी मौका आता है 4 फरवरी का,
تو وہ وسنت پنچمی کا دن ہوتا ہے اور وہ لوگ وہاں پورا میلہ لگاتے ہیں اور اس وقت وہاں پتنگیں چگائی جاتی ہے اور پتنگ کا ایک پورا فیسٹیول منایا جاتا ہے. تو گویا کے خلاصہ کلام کیا ہوا بھائی کہ وسنت پنچمی ہو مکر سنکرانتی ہو اور پتنگ چگانا ہو یہ تو غیروں کا طریقہ تو ہے ہی, اس سے خطرناک بات کیا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی یاد میں یہ لوگ پتنگ چگاتے ہیں. ذرا مسلمان اس بات کو نہیں سمجھ رہے ہیں, ہم سمجھ رہے ہیں پتنگ چگا لیا کیا ہوا کیا گزرا, یہ تو پتنگ کہاں سے شروع ہوا میں نے پوری تاریخ آپ کو حوالے کے ساتھ بتلا دی کہ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی یاد کے طور پر ہندوؤں نے اور نان مسلموں نے پتنگ چگانا شروع کیا تھا اور وہاں سے پتنگ چلا آیا ہے. تو کیا ایک مسلمان جو عاشق رسول کا دعویٰ کر رہا ہے وہ گستاخ رسول کی یاد میں پتنگ منائے, کیسے ہو سکتا ہے؟ اور ہم کہ ہم تو ایسے ہی تفریح کے لیے مناتے ہیں, تو یہ بھی بات غلط ہے بھائی. یہ پتنگ یہ تو ایک بڑا گناہ, اس سے بڑا گناہ کوئی ہو سکتا ہے کہ گستاخ رسول کی یاد میں ایک تہوار تو منایا جاتا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس کے اندر کیا ہے بھائی, پتنگ خریدے گا, رسی خریدے گا, کھڑکی خریدے گا اور دوسرے سب, اس کے اندر اسراف ہے. کیا ہے اسراف؟ زیادہ یعنی فضول خرچ ہے. اور قرآن کیا کہتا ہے, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, اسراف کرنے والے بغیر جگہ کے خرچ کرنے والے شیطان کے بھائی ہیں. شریعت اسراف کو پسند نہیں کرتی. یعنی اگر وضو کر رہے ہیں, وضو شریعت کا مسئلہ ہے, وضو میں ایک بار ایک حصے کو کتنی بار دھونا ہے, ہاتھ کو پیر کو کتنی بار, تین بار. اگر چوتھی بار دھو لیا تو چوتھی بار جو پانی استعمال کیا یہ بھی اسراف میں شامل ہے, اس کے اندر بھی گناہ ہوگا کہ پانی اتنا زیادہ کیوں بہایا, تین بار کہا تھا تین ہی بار کرو. تو اس شریعت تو وضو میں بھی اسراف پسند نہیں کرتی ہے, تو یہ سب پیسے خرچ کریں گے وہاں اسراف کیسے شریعت پسند کرے گی؟ تو اسراف کا گناہ, فضول خرچی کا گناہ, وقت برباد ہو رہا ہے اس کا گناہ, بے پردگیاں ہو رہی ہے, ایک اوپر کوئی دھابے پر چڑھ رہا ہے اور دوسرے کے گھر کے اندر نظر ڈال رہا ہے, وہاں سے عورتیں اوپر آ رہی ہے اور یہ ایک دوسرے کو دیکھ رہے ہیں, بے پردگی کا گناہ ہو رہا ہے. قرآن تو یوں کہہ رہا ہے کہ آپ مومن مردوں اور عورتوں سے کہہ دیجئے اپنی نظروں کو نیچے رکھیں. تو یہ گناہ اور یعنی کتنے گناہ گنوائے جائیں اس کے اندر. بہت سے علماء نے 11 گناہ گنوائے ہیں ایک پتنگ چگانے کے اندر. کتنے گناہ؟ 11 گناہ. اور سب یہ گناہ تو چلو بات کی بات, سب سے پہلا گناہ جو میں نے بتایا, سب سے بڑا گناہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی یاد میں یہ تو تہوار منایا جاتا ہے, تو یہ گناہ کم ہے بھائی, پھر ہم کیوں اس میں شریک ہوئے؟ کتنے کتنے گناہ ہیں. اور بھائی ساتھ میں کیا ہے, جان کا مال کا نقصان ہو رہا ہے. جب 14 جنوری جائے گی, 15 تاریخ تو شاید اخبار کا ہالیڈے ہوگا, 16 تاریخ کو دیکھنا آپ نیوز پیپر اٹھا کر کہ اتنے مرے, یہاں رسی کٹنے سے اس کی موت ہو گئی, وہاں اس کی موت ہو گئی, وہ پتنگ دیکھنے میں اوپر اوپر سے چلا جا رہا تھا, اس کے ساتھ ٹکرا گیا, لائٹ کا کھمبے کے ساتھ ٹکرایا, چھت پر سے گرا. کتنے گزشتہ سال سندیش کی رپورٹ میں آپ کو بتاؤں, گزشتہ 14 جنوری کو صرف سورت شہر کے اندر, کہا کہ 14 جنوری کو صرف سورت سٹی کے اندر 100 سے زیادہ لوگ مکر سنکرانتی کے اندر زخمی ہوئے اور کتنے مر گئے صرف سورت سٹی کے اندر. اور کہا کہ 700 سے زیادہ پرندے زخمی ہوئے تھے رسی کے اندر آنے سے, پتنگ کے اندر آنے سے 700 سے زیادہ پکسی پرندے صرف سورت سٹی کے اندر ایک دن کے اندر زخمی ہوئے. تو کیا اسلام اس کی اجازت دیتا ہے؟ اسلام تو ہمیں یوں کہہ رہا ہے کہ اگر ہم نے کوئی جانور پال کر رکھا ہے ہمارے گھر کے اندر, اگر اس کو وقت پر کھانا بھی اگر ہم نے نہیں دیا, اللہ قیامت میں اس کے بارے میں بھی ہم سے پوچھ کرے گا. اگر سواری ہے, سواری پر زیادہ بوجھ ڈال دیا تو کہا اس کے بارے میں بھی ہمیں ہم سے پوچھا جائے گا. اسلام تو اتنی تاکید کر رہا ہے, تو کیا ایسے جانوروں کو مارنے کی اور دوسروں کو تکلیف پہنچانے کی اسلام ہمیں اجازت دے سکتا ہے؟ بھائی اسلام ایک حساس مذہب ہے, اسلام ان سب باتوں کو ذرا برابر گوارا نہیں کرتا, سمجھے بھائی. تو خلاصہ کلام میں نے آپ کو پہلے دو بات بتائی, ایک بات تو یہ بتلائی کہ ہر قوم کا خوشی کا دن ہے, ہماری خوشی کا دن پہلے سے اللہ نے طے کر رکھا ہے اور وہ خوشی کے دن دو ہے, ایک ہے عید الفطر, ایک ہے عید الاضحیٰ. ہمیں تیسرا خوشی کا کوئی دن منانے کی بھی ضرورت نہیں ہے اور نہ دوسروں کے خوشی کے دنوں میں شریک ہونے کی ضرورت ہے, ایک بات تو یہ بتلائی گئی. دوسری بات یہ بتلائی گئی کہ اسلام دوسری قوموں کی مشابہت کو ذرا پسند نہیں کرتا, دوسرے قوموں کے جو طریقے ہیں ان طریقوں کو اپنے ہمارے اختیار میں ہم خود اپنائیں اسلام اس کو برداشت نہیں کرتا. حتیٰ کہ ایک بار مولانا مسیح اللہ خان صاحب بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, انہوں نے ایک واقعہ عجیب لکھا ہے, دوسروں کی مشابہت کتنی خطرناک چیز ہے. کہا کہ ایک آدمی کا انتقال ہوا, مسلمان تھا, فرانس کے اندر رہتا, یہ مکہ کے اندر اس کو دفنایا گیا, کبھی ضرورت کی وجہ سے, چونکہ وہاں تو بہت سے لوگ انتقال ہوتا ہے تو کچھ وقت کے بعد وہ قبر کو واپس کھودا جاتا ہے, دوسرے مردہ کھودا گیا تو وہاں پر جس جگہ پر وہ مسلمان کو دفن کیا گیا تھا وہاں سے ایک عورت کی لاش نکلی اور پتا چلا کہ وہ عورت فرانس کی تھی. اور جہاں اب کہا کہ ایسا کیوں ہوا, یہاں دفنایا تھا مرد کو
مسلمان کو، اور یہاں سے کوئی اور اجنبی اور کیا ہے دوسری عورت کی لاش نکل رہی ہے، گھر والوں کو پوچھا اور کیا ہے تحقیق کرنے پر پتا چلا کہ یہ جو مسلمان تھا اس کو غیروں کا ایک طریقہ پسند تھا، ایک طریقہ، اور وہ کیا تھا، وہ یوں کہا کرتا تھا کہ یہ نصرانی ہے، عیسائی، عیسائیوں کے اندر کتنا اچھا ہے کہ جب اپنی بیوی سے ہم ملاقات کرتے ہیں تو ملاقات کے بعد ہم پر غسل فرض ہوتا ہے، ہم جتنے شادی شدہ جانتے ہیں، تو کہا کہ عیسائیوں میں کتنا اچھا، بیوی سے ملاقات کرنے کے بعد غسل فرض ہی نہیں ہوتا، عیسائیوں کا یہ طریقہ اس کو پسند آنے لگا، اور وہ عیسائی عورت جو لڑکی تھی وہ مسلمان ہوئی تھی، اپنے اسلام کو اس نے چھپایا تھا، لیکن اس کو اسلام کا طریقے بہت پسند آتے تھے، اسلام میں پاک صافی کا کتنا اہتمام کیا گیا ہے، نتیجہ یہ ہوا کہ عیسائیوں کا ایک طریقہ اس کو پسند آیا تو اللہ نے اس کی پوری قبر کے اندر، اس مکہ کے پاک زمین کے اندر اس عورت کو پہنچا دیا، اللہ قادر ہے بھائی، اور اس کو وہاں سے اٹھا کر فرانس کی قبر میں بھیج دیا، اس عورت کی قبر میں بھیج دیا، تو گویا کہ پتا چلا من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت کو اختیار کرے گا قیامت میں اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا، ہندوؤں کے طریقے اختیار کیے قیامت میں ہندوؤں کے ساتھ نعوذ باللہ ہونا پڑے گا۔ تو بھائی خلاصہ کلام کہ بھائی یہ پتنگ اور یہ بسنت اور یہ مکر سنکرانتی یہ مسلمانوں کا تہوار نہیں ہے، اور ایک یہ تو گستاخ رسول کی شان میں منایا جا رہا ہے، اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی تھی، اس کی یاد میں ہندوؤں نے یہ تہوار شروع کیا، پتنگ چگانا شروع کیا، اور آج مسلمان بھی کر رہا ہے، یہ ہم کیسے عاشق رسول ہیں؟ عاشق رسول کیسا ہوتا ہے، میں آپ کو ایک، چونکہ ربیع الاول بھی چل رہا ہے، کہا کہ یہ جو اذان کی بات آئی نا کہ اذان پہلے نہیں تھی اور صحابہ سے مشورہ کیا اور بعد میں اذان بتلائی گئی، اس میں نام آتا ہے ایک صحابی کا عبداللہ ابن زید ابن عبد ربی، ان صحابی کو اور دوسرے صحابہ کو بھی ان کو اذان خواب میں دکھلائی گئی، انہوں نے آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، اللہ کے رسول میں نے، مجھے فرشتوں نے یہ بتلایا، کہا کہ یہی اذان ہے، یہی پہلے سے تھی، یہی اذان ہماری نماز کے لیے ہوگی، یہ صحابی ان کے بارے میں لکھا ہے کہ ایک مرتبہ کھیت میں کام کر رہے تھے اور کسی نے آ کر اطلاع دی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے تشریف لے گئے، آپ کی وفات ہو گئی ابھی ابھی، انہوں نے وہاں لکھا ہے کہ انہوں نے وہاں کھیت میں کھڑے کھڑے ہاتھ اٹھائے، کہا کہ اللہ، اے اللہ، یہ میری آنکھیں جو تھی وہ میرے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے کے لیے تھی، میں اپنی آنکھوں کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر اپنی آنکھوں کو ٹھنڈی کرتا تھا، اب آج جب دنیا سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے گئے تو یہ میری آنکھ کس کام کی، اے اللہ میری آنکھوں کی تو روشنائی لے لے، اور لکھا کہ اسی وقت ان کی روشنی چلی گئی، عاشق رسول اس کو کہا جاتا ہے بھائی، دعویٰ کرنا تو آسان ہے، ہم سب عاشق رسول ہے، جلوس نکالنا آسان ہے، لیکن کہا کہ درود شریف پڑھنا مشکل ہے، اس نبی کے طریقے کو زندگی ڈالنا یہ اصل عاشق رسول ہے، سوچے ہم میں سے ہر ایک، میں نے اپنے نبی پر آج جمعہ کا دن ہے اور صبح سے لے کر، یعنی ہمارا دن شروع ہوتا ہے مغرب سے، مغرب سے لے کر ابھی تقریباً ڈیڑھ بجنے آیا، میں نے اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنی مرتبہ درود بھیجا، اس کے احسان کم ہے ہم پر، ہم نے کتنی مرتبہ درود بھیجا، ہم ذرا سوچ لیں، عاشق رسول ایسے ہوتے ہیں، اور جس نبی کی زندگی میں پوری زندگی جس کے گھر میں دیا نہیں جلا اور اس نبی کی یاد میں روشنی کرنا، یہ کیا نبی کے عاشق ہونے کا دعویٰ ہے؟ اور یہ ایسے کاموں سے نبی خوش ہوگا؟ نبی تو یوں، یعنی کہا تھا، یعنی کتنا فضول خرچی، میں نے کہا قرآن یوں کہہ رہا ہے فضول خرچی کرنے والے تو شیطان کے بھائی ہے، تو کیا یہ ایسی روشنی، میرے بھائی کیا بتایا آپ کو، یہ مظفر نگر کے حالات کبھی بیان کر چکا ہوں، ہمارے ہندوستان کے آج وہاں حال ہے، وہاں کی ٹھنڈی، یو پی کی جو جانتے ہیں وہ لوگ، کہاں کہ یو پی کی ٹھنڈی میں وہ لوگ کیمپ میں جو رہ رہے ہیں ان کے پاس اپنے بچوں کو ٹھنڈی سے بچانے کے کپڑے بھی نہیں ہیں اور ٹھنڈی سے بچے مر رہے ہیں بھائی، اور یہاں ہم اسے چراغوں کے اندر اور ان سب ڈھول ڈھالوں کے اندر اپنے پیسوں کو برباد کر رہے ہیں، یہ کیسا انصاف ہوگا، ہمارے مسلمان بھائی ہے اور وہ کیا ہے ٹھنڈی سے مر رہے ہیں، وہ سیریا کے حالات -7 کی ٹھنڈی ہے وہاں، -7 +7 ہمارے یہاں نہیں ہوئی ابھی، 9 کی ٹھنڈی تھوڑے دن پہلے تھی، کتنے دھوج گئے تھے ہم، -7 کی ٹھنڈی، اور وہ لوگ ایک تمبو کے اندر رہ رہے ہیں اور ان کے معصوم معصوم بچے رو رہے ہیں بھائی، مر رہے ہیں، اور وہاں کا حال یہ ہے بھائی، جانے والوں نے یوں بتایا کہ وہاں کھانے کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، بلی اگر پکڑی جاتی ہے تو اس کو کاٹ کر کھاتے ہیں، کتا اگر مل جاتا ہے تو اس کے علاوہ کھانے کی کوئی چیز ہی نہیں ہے، تو بھائی ایسے لوگ مسلمان ہمارے بھائی مر رہے ہیں ٹھنڈی کے مارے، کپڑوں کے مارے، اور ہم ایسے چراغ جلانے میں اور جلوس جلانے میں، اللہ کے رسول کو قیامت میں ہم کیا منہ دکھائیں گے بھائی، کیا میرا دن اس لیے تھا، ذرا سوچو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے 63 سال کی زندگی اور صحابہ بعد میں 100 سال رہے، ان 63 سالوں میں نبی نے ایک مرتبہ جلوس نکالا ہو تو کوئی بتا دے، صحابہ نے 100 سال میں ایک، تو کیا ہم صحابی سے بڑھ کر ہو سکتے ہیں، وہ صحابہ کا حال میں نے بتایا کہ یہ آنکھ جس کے لیے تھی وہ آنکھ اللہ تو لے لے، اور اللہ نے آنکھ لے، یہ عاشق رسول ہوتے ہیں بھائی، اگر ہم چاہتے ہیں سچے عاشق رسول ہم سب کو اللہ بنا لے، درود شریف پڑھو، آج بھی دنیا میں ہمارے یہاں ایسے لوگ موجود ہیں ایک ایک دن میں 30,000 مرتبہ درود شریف پڑھتے ہیں، میں خود ان سے مل چکا ہوں اور ایسے آدمی، اسی لیے میں کہہ رہا ہوں، بچے ایسے موجود ہیں 8,000 مرتبہ درود شریف پڑھتے ہیں اور ہم کو 100 مرتبہ درود شریف پڑھنے کی توفیق نہیں ہو رہی ہے،
تو کیا پورے سال میں ایک دن منا لیا اور عاشق رسول ہو گئے ہم؟ نہیں نہیں بھائی، ایسے عاشق رسول نہیں. عاشق رسول تو وہ ہے جو صحابہ تھے، ایسے عاشق رسول بنے ہم کہ بھائی اللہ کے رسول ہم سے خوش ہو جائے. جو کہا فرمایا کہ جو جتنا مجھ پر زیادہ درود پڑے گا قیامت میں وہ مجھ سے اتنے زیادہ نزدیک ہوگا. بتاؤ بھائی، ہے کہ نہیں؟ تو خلاصہ کلام میں تو اور کچھ بات کہہ رہا تھا، کہ بھائی یہ پتنگ چگانا، یہ بسنت پنچمی اور یہ مکر سنکرانتی، یہ بھائی ہمارا طریقہ نہیں ہو سکتا ہے، یہ تو غیروں کا طریقہ ہے. اور کہا کہ جو جس قوم کی مشابہت کرے گا قیامت میں اس کا حشر اسی کے ساتھ ہوگا. اور کہاں سے شروع ہوا؟ جو لوگ بعد میں آئے کہ بھائی کہ یہ پتنگ چگانا کہاں سے شروع ہوا، یہ تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں جس نے گستاخی کی تھی اس کو جب پھانسی دی گئی، اور وہ دن کیا تھا؟ وہ پتنگ والا دن تھا، بسنت پنچمی. اس دن سے لے کر ان لوگوں نے میلہ لگانا شروع کیا اور پتنگ چگانا شروع کیا. تو یاد رکھے، جو بھی آدمی پتنگ چگائے گا وہ آدمی گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی یاد میں شریک ہو رہا ہے. بہت سے لوگ کہتے ہیں مذہب ہم تو نہیں کرتے، ہمارے بچے چھوٹے ہیں کیا کریں. قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ جو آیت میں نے پڑھی تھی، فرمایا قرآن کہہ رہا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو، اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. وہ سب بچے مانتے ہی نہیں. اس کی تفسیر میں عجیب بات لکھی، دیکھو آگ جل رہی ہے سامنے، چھوٹی سی ایک موم بتی جل رہی ہے، اگر ہمارا بچہ اس کے پاس جائے گا تو ہم کیا کریں گے؟ اس کو روکیں گے، سمجھائیں گے، پٹائیں گے، پھر بھی ہو جائے گا تو ایک تماشا مار کر بھی اس کو روک دیں گے کہ بھائی تو آگ ہے بیٹا، تو نہیں سمجھ رہا، میں تو سمجھ رہا ہوں. تو بھائی قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ یہ آگ تو کیا ہے؟ اس آگ کا کچھ بھی نہیں ہے. وہ آگ جس کے اندر کیا ہے؟ جس کے اندر تو انسان اور پتھروں کے ذریعے وہ آگ جلائی جائے گی جہنم کی. ہمارا بچہ اگر اس پتنگ جگا کر اور ایسا کام کر کر جہنم کی آگ کی طرف جا رہا ہے تو ہم کیسے اس کو روکیں؟ ہمارے لیے اب ایک دنیا کی آگ کے لیے ہم کتنے جو روکتے ہیں کہ بچے کو سمجھائیں گے، ماریں گے، پیٹیں گے، باندھ دیں گے اس کو، کسی بھی طرح وہ موم بتی کو نہ پکڑ لے. اتنی چھوٹی سی آگ ہمارا بچہ پسند نہیں کرتے ہم کہ ہمارا بچے کے اتنی چھوٹی آگ لگ جائے. وہ جہنم کی آگ میں اگر ہمارا بچہ اسی طرح پتنگ جگاتا رہا اور اللہ کے رسول کی شان میں گستاخی کرنے والوں کے کام میں شریک ہوتا رہا تو اس کا کیا ہوگا بھائی؟ تو ہم اپنے بچوں کو روکے، کسی بھی طرح روکے کہ بھائی اب دیکھو کہ بھائی بچہ جیسا چھوٹا ہوتا ہے آگے چل کر بڑا بن کر وہ ایسا ہی کرے گا. بچپن سے ہم ان کو دین کی تعلیم دیں، ان کو سمجھائے کہ بھائی یہ ہمارا کام نہیں ہے. ہمارے خوشی کے دن دو ہیں، عید الفطر، عید الاضحیٰ. ہمیں اور کوئی خوشی کا دن منانے کی بھی ضرورت نہیں ہے اور غیروں کی خوشی میں شریک ہونے کی بھی ضرورت نہیں ہے. اللہ ہم تمام کو ان کہیں سنی والی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے دوسرے بھائیوں تک یہ بات پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے کہ بھائی یہ پتنگ جو چگا رہے ہیں یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرنے والے کی یاد میں شریک ہو رہے ہیں. اس بات کو ہمیں دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سنتیں پڑھیں.